ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين وقال الله سبحانه وتعالى وتركنا عليه في الآخرين وقال الله سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شریف پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد انتہائی واجب الاحترام بزرگو عزیزو دوستو ذیلحج کا مہینہ اور آپ حضرات کو بخوبی علم ہے کہ اس مہینے میں اسلام کا ایک اہم رکن جس کو حج کہتے ہیں ادا کیا جاتا ہے
اور لاکھوں مسلمان تمام فرقوں سے پاک، میدان عرفات میں ایک جگہ اکٹھے ہو کر اللہ کو راضی کرتے ہیں، اور اسی مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے امتی قربانی کا فریضہ سر انجام دیتے ہیں، طاقت رکھنے والے اور جن کے پاس قربانی کرنے کی طاقت نہیں ان کا بھی یہ جذبہ اور شوق ہوتا ہے کہ مجھے بھی اللہ قربانی کرنے کی توفیق دے۔ اللہ کی نعمتوں میں سارا سال فائدہ اٹھاتے ہیں، گوشت سارا سال کھاتے ہیں، بہت سارے حضرات بلکہ اکثر حضرات کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہمارا قربانی کا گوشت ان غرباء اور مساکین تک پہنچ سکے کہ جو سارا سال غربت کے مارے پریشانی کی وجہ سے گوشت نہیں کھا سکتے۔ تو اپنی نیتوں کو خالص کر کے اللہ کے دربار میں اپنی نیکیوں کے ذریعے، اس کی رحمت کے ذریعے سرخرو ہونا چاہتے ہیں، اللہ قبول بھی فرماتا ہے۔ کوئی نیکی ایسی جو اللہ کی رضا کے لیے کی گئی ہو، جس میں دکھلاوا نہ ہو، وہ اللہ کے ہاں قبول ہوتی۔ کوئی ایسی دعا جس کے اندر دوسرے کو نقصان نہ پہنچانے کی غرض سے کی گئی ہو، اللہ کے ہاں قبول ہوتی۔ اللہ نے حضرت انسان کو انسانی اعضاء کی وجہ سے انسان نہیں بنایا، ہاتھ پیر منہ ناک کان ہونٹ یہ تو جانوروں کی بھی ہیں، انسان کے اندر جو احساسات اور جذبات اچھے ہیں کہ جن کی وجہ سے اللہ انسان کو اپنا بندہ کہتے ہیں، ورنہ کھانا پینا سونا جاگنا زندگی موت یہ سارے جانوروں کے ساتھ ہے۔ اسے اللہ نے اپنا بندہ کیوں کہا؟ کہ جو اس کے اندر اطاعت و فرما برداری کا جذبہ ہے اور اپنی اطاعت اور فرما برداری کے ذریعے اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے، اسی وجہ سے اللہ جل شانہ نے اسے ساری مخلوق سے اعلیٰ درجہ عطا فرمایا۔ اور یہی وجہ تھی جناب ابراہیم علیہ السلام جب اپنے صاحبزادے کو لے کر اللہ جل شانہ کا حکم پورا کرنے کے لیے وادی منا میں پہنچے تو جو ظاہری آنکھ تھی ابراہیم علیہ السلام کی، تو بیٹے نے تو باپ سے کہہ دیا تھا کہ ابا جان اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیجیے، اور بیٹے نے بھی باپ کو کہنے کے بعد اپنا منہ زمین کی طرف کر لیا تھا تاکہ ظاہری بصارت ختم ہو جائے، باطنی بصیرت ایک دوسرے کی قائم ہو جائے، تاکہ ظاہر کا دیکھنا ایک دوسرے کو ختم ہو جائے، جو باطن کی بصیرت ہے اب اس سے راز و نیاز ہو، اس سے ہم کلامی ہو۔ تو آج مسلمانوں کے اندر باطنی بصیرت مر چکی ہے، ظاہری بصیرت ہے، انسان آسمان کے ستاروں کو دیکھ لیتا ہے بغیر چشمے کے، باریک سے باریک چیز زمین پر چلتی رینگتی پھرتی دیکھ لیتا ہے بغیر چشمے کے، بغیر کسی اسباب کے،
लेकिन एक माँ के पेट से पैदा होने वाले दो भाई आपस में एक दूसरे को मौत तक नहीं पहचान सकते, अमीर गरीब को नहीं पहचान सकता। जिसके पास अल्लाह ने वसत दी है, माल दिया, वो दूसरे की जरूरत पूरी करने को नहीं पहचान सक रहा, औलाद माँ बाप के हुकूक नहीं पहचान सक रही, दुकानदार ग्राहक के हुकूक नहीं पहचान सका, मालिक मुलाजिम के हुकूक नहीं पहचान सका, ये बातनी बसीरत थी। और तो और सारी चीज़ें छोड़ें, जिस मालिक ने हमें पैदा किया, इंसान 40-50 साल की उम्र का होने के बाद भी उस मालिक को नहीं पहचान सकता। अगर अल्लाह की पहचान बातनी बसीरत से अंदर से हो जाती तो मजाल है अजान की आवाज़ सुनने के बाद कोई अपने घर में टिकता? लाखों करोड़ों अरबों का नुकसान होता, मजाल है कोई अल्लाह का हुक्म हैया अल सलाह हैया अल फलाह के मानी को समझने के बाद अपने घर के अंदर बैठा रहता? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने हुक्म दिया कि बेटे के गले पे छुरी चलाएं, तो फलस्तीन से आपने सफ़र शुरू कर दिया। यूनिका के महज एक ख्वाब है, और आपके और नबियों के, मेरे और पैगंबरों के ख्वाब में फ़र्क है। हमारा ख्वाब शैतानी बहकावा भी हो सकता है, और पैगंबर को जो ख्वाब आता है वो हुक्म इलाही होता है, वही होता है। अब हर आदमी ये कहता है यार मैंने बड़े बुरे बुरे ख्वाब देखे, मैंने ये देख लिया, फलाना देख लिया। ठीक है, देखना है। जो काम सारे दिन से कर रहा है, सुबह 7 बजे से लेकर रात 12 बजे तक, वो सारा तो दिमाग में घूम रहा है, किसको गालियां दी, किससे गालियां सुनी, किससे वादे खिलाफी की, किससे वादे पूरे किए, अब वो सारी चीज़ें इंतजार दिमाग में घूम रहा है। अब वही उसकी आंखों के सामने रात को रील चल रही है। अब किसी को ख्वाब सुना दिया, मुझे बहुत बुरे बुरे ख्वाब आते हैं, अब चल दिए अपना ईमान बेचने के लिए। नतीजा क्या निकला? किसी ने कह दिया तेरे भाई ने तेरे पर करा रखा है, किसने कह दिया तेरी माँ ने, बहू सास की लड़ाई करा दी, दरानी जिठानी की लड़ाई करा दी, ननद भावच की लड़ाई करा दी, भतीजे चाचे की लड़ाई करवा दी। ये दुनिया के अंदर ये तो हो रहा है। तो ख्वाब की ताबीर के लिए भी अच्छा कोई ताबीरदान तलाश करना चाहिए, मशवरा लेने के लिए उस आदमी की तलाश हो जो अच्छा मशवरा दे सके, और अपना ख्वाब किसी आम आदमी के सामने जाहिर मत करो। या तो उस ख्वाब को दबा जाओ, वरना कोई ऐसा कोई नज़र आए कि जो आपके ख्वाब को सुनकर आपको सही राह बतला सके तो उससे ख्वाब जाहिर करें। अलामा इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह अलैह ख्वाब की ताबीर के सबसे बड़े बुजुर्ग गुजरे, जिन्होंने किताब ताबीर रुया लिखी। इनके पास एक आदमी आया और आके कहने लगा, हजरत जी मैंने ख्वाब देखा कि मेरी चारपाई के नीचे आग जल रही है। तो आपने फरमाया ऐसा कर, अपने घर से अपना जितना सामान है निकाल ले। हजरत क्या होगा कि तेरे मकान को किसी वक्त आग लग जाएगी। चुनाचे ऐसा ही हुआ, उसने जल्दी अपने सामान को निकाला, उसके मकान में आग लग गई। कुछ अरसे के बाद एक और शख्स आया, उसने कहा हजरत मैंने ख्वाब देखा मेरे मकान मेरे चारपाई के नीचे आग जली हुई है। आपने फरमाया ऐसा कर, जिस जगह तूने आग जलती देखी उस जगह की खुदाई कर, अल्लाह तुझे कुछ वहां से नेमत अता फरमाएंगे। तो सुनने वाले बड़े परेशान हुए, उसने जाकर चरपाई के नीचे खुदाई की तो वहां से सोना बरामद हो गया। अब जो मजलिस के अंदर बैठे थे कहने लगे हजरत जी परेशानी बड़ी है, उसकी भी चरपाई के नीचे आग जल रही। आपने फरमाया कि मकान खाली कर दे,
اس کی چرپائی کے نیچے آگ جل رہی، آپ نے فرمایا کچھ نکلے گا، تعبیر کیا ہے؟ فرمایا جب وہ خواب کی تعبیر پوچھنے آیا اس وقت گرمی کا موسم تھا، تو گرمی کے اندر آگ اچھی بھلی معلوم نہیں ہوتی، یہ جب پوچھنے آیا تو اس وقت سردی کا موسم تھا، تو سردی میں آگ اور سیک ہر ایک کو اچھا لگتا ہے، تو میں نے تعبیر یہ نکالی کہ گرمی کی وجہ سے جو گرمی کے موسم میں پوچھنے آیا نقصان کا سبب بنے گا، اور سردی کے موسم میں پوچھنے آیا فائدے کا سبب بنے گا۔ یہی ایک تعبیر بتلائی۔ فرمایا ایک آدمی عام دنوں کے اندر بیت اللہ کا طواف کر رہا ہے، وہ آیا اور اس نے کہا جی میں عام دن میں بیت اللہ کا طواف کر، فرمایا اس شخص سے بچنا، یہ چوری کرے گا۔ حج کے دن کے اندر، ایام حج میں اور ماہ حج شوال ذکادہ ذلحج، ان مہینوں میں کوئی حج کا خواب دیکھے اللہ اسے حج کی توفیق عطا فرمائیں گے۔ اب کرائے نہ کرائے اس کی مرضی، خواب اچھا ہے، کیونکہ انبیاء کا خواب وہی ہے، ہمارا خواب وہی نہیں ہے۔ ہمارا خواب غلط، رات کو کھانا زیادہ کھا لیا، جو چیز معدے اور طبیعت کے موافق نہیں تھی وہ کھا لی، وہ پی لی، وہ سارا اثر گیس دماغ کی طرف چڑھ گئی، الٹے سیدھے خواب آنا شروع ہو گئے۔ تو خواب کی تعبیر بھی ان سے پوچھی جائے جو خواب کی تعبیر بتانے کی اہلیت رکھتا ہو، ہر ایک آدمی کے سامنے اپنے خواب کو ظاہر مت کرے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے ایک خواب دیکھا، فلما بلغ معه السعي قال يا بني اني ارى في المنام، اس خواب کو دیکھنے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فلسطین سے سفر شروع کر دیا۔ بیٹا اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ میں، بیت اللہ شریف میں، ابراہیم علیہ السلام اپنے بال بچوں کو چھوڑ کر واپس فلسطین چلے گئے۔ جب پروردگار عالم کا حکم ہوا کہ شیرخوار بچے کو والدہ سمیت آپ ایسی جگہ پہ چھوڑ آئے جہاں انسان کی زندگی کے جینے کا کوئی نام و نشان باقی نہ ہو، جناب ابراہیم علیہ السلام مائی ہاجرہ کو لے کر آ گئے، پر ایسی وادی کے اندر آ گئے، دائیں بائیں پہاڑ تھے، پتہ ہی کوئی نہیں، انسان تو کیا، یہاں جرند پرند کا بھی نام و نشان کوئی نہیں۔ پاک پیغمبر ہے، خدا کے حکم کے تابع ہے، کوئی تعویل نہ نکالی، کسی سے مشورہ نہ کیا، اللہ کا حکم آ گیا، فرمایا میرا خلیل ایسی جگہ اپنی گھر والی کو، ایسی جگہ اپنے بچے کو لے کے چلا جائے جہاں سے میں نے پوری دنیا کو آباد کرنا ہے، جہاں سے میں نے پوری دنیا کی آبادی کا آغاز کرنا ہے۔ پہلی ویران جگہ تھی، پہلی اجاڑ گاہ تھی جہاں پروردگار عالم نے آبادی کی، اس کے ذریعے سے اللہ جل شانہ نے پورے جہان کو آباد کر دیا۔ ابراہیم علیہ السلام اپنے صاحبزادے کو اور اپنی گھر والی کو، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، ایسی جگہ لے آئے، چار پہاڑوں کے دامن میں لا کے بٹھا دیا، مائی تھی، عورت ذات تھی، پریشان ہو گئی، کہنے لگی ابراہیم کیا کر رہے ہو، اتنا پیار کرنے والا، اتنی محبت کرنے والا، اتنا خیال کرنے والا، اتنا احساس کرنے والا، میرے پر رحم نہیں آ رہا، کم سے کم شیر خار بچے کو تو دیکھ لے، اس کا خیال کر لے، اسے تو چلنا پھرنا نہیں آتا، بولنا نہیں آتا، پکڑنا نہیں آتا، خدا کا پیغمبر ہے، ہونٹ ہل نہیں رہے، آنکھیں برسنے لگ گئیں۔ بھائی حاجنا دو میل تک کدئی کے مقام تک حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیچھے پیدل چلی ہوئی، گود میں بچہ ہے، زادیرہ ساتھ ہے، ابراہیم علیہ السلام، یا ابراہیم، اے ابراہیم کہاں جا رہے ہو، چھوڑ کے جا رہے ہو، کم از کم اتنا تو بتلا جا، واپس پلٹ کے آؤ گے، اتنا تو بتلا جا، اس بچے کی کون خیر خواہی کرے گا، خبر لینے آئے گا کہ نہیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام خاموش ہے، سیدہ ہاجرہ سمجھ گئی ابراہیم اپنی مرضی سے نہیں کر رہا بلکہ اللہ کی مرضی سے کر رہا ہے۔
بھائی ہاجرہ نے ابراہیم علیہ السلام کا یہ طرز دیکھا، کہ لگی اللہ امرنی، ابراہیم مجھے بتا، خود کر رہے ہوئے اللہ کا حکم ہے. پیغمبر نے پھر بھی ہاں نہ کا جواب نہ دیا، آسمان کی طرف پیغمبر نے نگاہ اٹھا دی، اے ہاجرہ میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا بلکہ اللہ کی طرف سے کر رہا ہوں. بھائی ہاجرہ نے ابراہیم علیہ السلام کا دامن بھی چھوڑ دیا، وہاں یوں نکا جا اللہ کے سپرد، وہاں یوں نکا جا اللہ کے حوالے. واپس 2 کلومیٹر دور آئی اس جگہ پر جہاں اللہ نے بیت اللہ کی دیواروں کو کھڑا کرنا تھا، جہاں طواف کے لیے جگہ بنانی تھی، وہاں کے بیٹھ گئی، ابراہیم علیہ السلام سے منہ موڑ کے بیٹھ گئی اور کہنے لگی ابراہیم جا، چلا جا، جس نے تجھے چھوڑنے کا کہا وہی ہماری اب حفاظت کرے گا. جناب ابراہیم علیہ السلام چھوڑ کے فلسطین کی طرف روانہ ہو گئے، لیکن چلتے چلتے اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں، الہ العالمین میرا کنبہ یہ، الہی میرا گھرانہ یہ، الہ العالمین میرا خاندان یہ، میرا بچا کچا مال یہ، پروردگار عالم امید ہے تو میرے گھر والوں کو ضائع نہیں کرے گا. فرمایا ابراہیم پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، تو نے نور نظر ہمارے حوالے کیا، ہم نبی بنا کے تیرے حوالے کر دیں گے. ادھر ابراہیم علیہ السلام رو رو کے دعا کر رہا ہے، الہی میرے بچے کی خیر کرنا، میری گھر والی کی خیر کرنا. 3 دعائیں ہیں، ایک باپ پیغمبر موسیٰ علیہ السلام اللہ سے مانگ رہا ہے، ایک ابراہیم علیہ السلام مانگ رہا ہے. ابراہیم علیہ السلام کی دعا نے بتلا دیا، او لوگو، مال مانگنے والوں، عزت مانگنے والوں، عہدے مانگنے والوں، شہرت مانگنے والوں، کبھی اللہ تمہیں ہاتھ اٹھانے کی توفیق دے، کبھی کبھی اپنی اولاد کے لیے مانگا کرو، اپنی اولاد کے سکھ چہل کے لیے مانگا کرو، اپنی اولاد کے اچھے مستقبل کے لیے مانگا کرو. اللہ کی عزت کی قسم ہے، ماں باپ کا ہاتھ اٹھتا ہے، اولاد کے حق میں مانگنے لگتے ہیں، فرشتے ماں باپ کی دعاؤں کی تائید کرنے لگ جاتے ہیں. آج ہمارے پاس کالم گلوچ ہے، آج ہمارے پاس ماں باپ اولاد کے لیے کہنے کے لیے بہت کچھ ہے، پھر کہتے ہیں اولاد میری مانتی کوئی نہیں، جانور جیسا سلوک کرتے ہو، جانور جیسی بدتمیزی کرتے ہو، ناراض نہ ہونا میں آپ کی بات نہیں کرتا. معاشرے کے حالات ہمارے سامنے ہیں، اخبارات کے اندر، ٹی وی کے اندر، یہ کون سا قانون ہے اولاد کو آگ کر دیا، یہ کون سا قانون ہے بڑے بیٹے کو زیادہ دے دیا، یہ کون سا قانون ہے بیٹیوں کو حق زیادہ دے دیا. اللہ کی عزت کی قسم ہے، اگر قبر میں سکھ سے رہنا چاہتے ہو، قبر کے اندر میرے عزیز و جنت کی ہوائیں لینا چاہتے ہو، جو اللہ نے قانون وراثت کا بیان کر دیا، کملی والا کھول کھول کے بیان کر گیا، بے شک تیرا لاڈلا ایک کیوں نہ ہو، تیری 3-4 بیٹیاں کیوں نہ ہو، جو شریعت نے مقرر کر دیا، حق دینا تیرا کام ہے، جنت کے دروازے کھول دینا خدا کا کام ہے. اور اولاد کو بھی چاہیے ماں باپ سے دعائیں لینے کے کام کرے، جیسے ابراہیم علیہ السلام کا بیٹا اسماعیل علیہ السلام ہے. اللہ اکبر، باپ نے خواب ظاہر کیا، اللہ غنی، بیٹے نے یوں نہیں کہہ دیا، ابا جان اللہ سے پوچھ لے، فرشتے کو بلا لے، وہی آئے گی، سچی بات ہے، خواب خواب ہوا کرتا ہے، اللہ سے اس کی تفصیل پوچھ لے. اسماعیل علیہ السلام ہے، اپنے باپ سے کہنے، ابا جان میری رائے چھوڑو، ابا جان میرا مشورہ چھوڑو، پہلے یہ بتاؤ آپ کا دل کیا کہتا ہے. ابا جان اگر چھری چلانے کو دل کہتا ہے، ابا جان ذبح کرنا تیرا کام ہے، چھری کے نیچے لیٹ جانا میرا کام ہے. باپ کسی چیز سے منع کر دے، اس چیز کے اندر لاکھوں کا فائدہ کیوں نہ ہو، اس چیز میں کروڑوں کا فائدہ کیوں نہ ہو، باپ نے کہہ دیا سمجھ جاؤ کہ اس کے پیچھے بہت بڑا نقصان ہے، اس کے پیچھے بہت بڑا گھاٹا ہے، بے شک تمہیں لاکھوں کا فائدہ نظر آ رہا، تو اللہ کو راضی کر، باپ کو راضی کہ باپ باپ کی ہاں میں ہاں ملا کر اللہ کو راضی کر دے، پروردگار عالم وہاں سے فائدہ پہنچائے گا جہاں سے وہم و گمان کے اندر نہ ہوگا. آج جمعۃ المبارک کے خطبہ میں اس اولاد کو، ان بچوں کو سلام پیش کرتا ہوں جن کے باپ راضی ہو کے قبروں کے اندر چلے گئے، میں ان باپ ان اولاد کو سلام کرتا ہوں، ان بچوں کو میں عزیز و دعائیں دوں گا اور دیتا ہوں کہ جنہوں نے اپنے ماں باپ کو راضی کر کے قبر کے اندر بھیج دیا، خدا پاک کی قسم اس کا صلہ دنیا کے اندر بھی ملے گا، مرنے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ فرمائے گا.
ماں باپ نے کہہ دیا کہ رات کو جلدی گھر آؤ، یاروں کی یاری قربان کر دو، دوستوں کی دوستی قربان کر دو، اپنے ماں باپ کو کنڈا بند کرنے کے انتظار میں مت بٹھاؤ، ورنہ میرے عزیز و خدا پاک کی قسم ہے اگر ماں باپ کنڈا بند کرنے کے انتظار میں تھک گئے، پروردگار عالم تجھے جنت کے راستے پر جاتے جاتے تھکا دے گا۔ ہمارے پاس بچائی کیا ہے؟ دنیا کی روشن خیالی تو کہتی ہے اولڈ ہوم میں جا کے چھوڑو، اللہ کی قسم ہمارے پاس تو دین متین ہے، ہمارے پاس تو سنت رسول ہے، ہمارے پاس تو قرآن لا ریب کتاب ہے، ہمارے پاس تو دین اسلام ہے۔ دنیا کے غیر مذہبوں کے پاس چلے جاؤ، امریکہ چلے جاؤ، برطانیہ چلے جاؤ، یورپی ممالک میں چلے جاؤ، یہود و نصارہ کی بستیوں میں جا کے دیکھ لو، ان کے پاس روشن خیالی ملے گی۔ اللہ کی عزت کی قسم ہے مسلمان پرچم نبوی تلے، اسلام کے پرچم تلے یا تو جان لٹاتا نظر آئے گا یا اسلام پھیلاتا نظر آئے گا۔ مائی حاجرہ اللہ کے دربار میں دعا کر رہی ہے، زادہ راہ ختم، کھانا ختم، یا عورتیں مجمع میں، عورتیں پردے میں آئی بیٹھی ہیں، میں ان ماؤں بہنوں سے، ان بیٹیوں سے جن کے بھی ہاتھوں پہ مہندی لگے گی، جن کے ہاتھوں پہ بھی مہندی لگ چکی ہے، یا چار چار پانچ پانچ بچوں کی مائیں بن چکی ہیں، یا جن کی گود ابھی آباد کرنے والی ہے، دیکھو اگر سبق سیکھو فرما برداری کا تو مائی حاجنہ سے سبق سیکھو۔ کوئی واوے لا نہ کیا، کوئی جیب پانی کا خرچہ نہ مانگا، کوئی یہ نہ پوچھا ابراہیم تو جو ہمیں زادہ راہ دے کے جا رہا ہے، پانی کا مشکیزہ دے کے جا رہا ہے، کھجوروں کا تھال دے کے جا رہا ہے، ستو دے کے جا رہا ہے، تو تو فلسطین چلا جائے گا، یہاں سے ہزاروں میل کا سفر ہے، ابراہیم کھجوریں ختم ہو گئی، پانی ختم ہو گیا، میں تیرا بچہ سنبھال لوں گی یا پانی تلاش کروں گی؟ ابراہیم علیہ السلام کو کہہ دیا، ابراہیم چلا جا اللہ کے حوالے، رہی میری ماری، فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ، ابراہیم ہماری باری، انی توکلت علی اللہ، ابراہیم ہماری فکر نہ کرنا کیونکہ ہمارے ساتھ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ مسلمانوں تم کب سے ایٹم بم پر، تم کب سے افواج پر، تم کب سے بندوقوں پر، تم کب سے اسلحے بارود پر بھروسہ کر بیٹھے؟ جو خدا چار پہاڑوں کے دامن میں مائی حاجنہ کے ساتھ تھا، وہی خدا آج مسلمانوں تمہارے ہمارے ساتھ ہے۔ نہ اس کی طاقت کمزور ہوئی ہے، نہ میرے عزیزوں اس کے حکم کے اندر کمزوری آئی، فرشتے بھی اسی طرح اس کے حکم مانتے ہیں، زمین و آسمان بھی اسی طرح اس کے حکم مانتے ہیں، سورج چاند ستارے اس کے حکم مانتے ہیں، چھپائے اس کے حکومت حکم مانتے ہیں، نہیں مانتا جسے پروردگار عالم نے سب سے لاڈلا بنایا تھا، سب سے پیارا بنایا تھا، جسے اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا، جس کو بنانے کے بعد اللہ نے چار چار قسمیں اٹھائی تھی، جس کو بنانے کے بعد اللہ نے فرشتوں سے سجدے کروائے تھے، آج نہیں مانتا وہ، حضرت انسان اللہ کی نہیں مان رہا ہے۔ مجھے بتاؤ اسے راضی کرنے کے لیے کون سا پیسہ لینا، کون سا پیسہ لگے گا؟ اسے راضی کرنے کے لیے کون سی عدالت سے، کون سی کمیٹی سے، کون سے ٹاؤن ہال سے، کون سی کچہری سے، کہاں کہاں سے اجازت نامہ لینا پڑے گا؟ فرمایا، او میرے بندے، مجھے تیرے پہ پیار آتا ہے، میں آسمانوں سے تیرے گھر میں آ جاتا ہوں، تیرے دل میں اتر جاتا ہوں، تو بھی تو اپنے پیار کا اظہار کر، مجھے پیار آتا ہے، میں تیرے بگڑے کام بناتا ہوں، تجھے میرے پہ پیار آتا ہے، تو اپنے گھر سے چل کے میرے گھر میں کیوں نہیں آتا ہے؟ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے، جس زمین کے اوپر اللہ کو سجدہ کیا جاتا ہے، سجدہ کر کے اللہ کو راضی کیا جاتا ہے، جس زمین کے ٹکڑے پہ سجدہ ہوتا ہے، وہ زمین ہوئے زمین کی سارے حصوں پہ فخر کرتی ہے کہ آج میرے اوپر سبحان ربی العلیٰ کہنے والے نے سجدہ کیا ہے۔ مائی حاجرہ کا زادہ راہ ختم ہو گیا، مشکیزے میں پانی ختم ہو گیا، ستو ختم ہو گیا، سوال ختم ہو گیا، ابراہیم علیہ السلام کا گلہ نہ کیا، میری ماں، میری بہنوں، میری بچیوں اور بزرگ عورتوں، خدا کے واسطے کبھی گھر کے اندر کچن کا راشن ختم ہو جائے، ڈبوں میں مسالہ ختم ہو جائے، پیٹی میں آٹا ختم ہو جائے، کپڑے نہ بنے، میرے عزیزوں اللہ اکبر، اچھا مال گھر کے اندر نہ آئے، سبزی زیادہ پکے، گوشت نہ بنے، کبھی شوہر کا گلہ نہ کیا کرو،
करो, कभी शोर का गिला ना किया करो। भाई हाजना के पास पानी ख़त्म हो गया, भाई हाजना के पास सत्तू ख़त्म हो गया, अल्लाहु अकबर, फलस्तीन की तरफ रुक करके यूं नहीं कहा मेरे शोर तो मुझे किसके हवाले करके चला गया, दामन फैला फैला कर पेट पे पत्थर बांध कर आंसू बहा बहा कर नन्हे इस्माइल को चुप करा करा कर दुआ कर रही, अल्लाह मेरे इब्राहिम की खैर करना। जिनकी औलाद परदेश में बैठी है, जिनके घर वाले परदेश में बैठे हैं, तुम तो पंखे की छांव के नीचे खुदा का शुक्र अदा नहीं करती ही। अगर तनख्वाह लेट हो जाया करे, अगर पैसे महीने के लेट हो जाया करे, गिले ना किया करो, तमाशा ना बनाया करो, मोहल्ले के अंदर बदनाम ना किया करो। खुदाए पाक की कसम है, रोटी पकाना अल्लाहु अकबर आसान है, 20 मंजिलों पर चढ़ कर तगारी उठाना बड़ी मुश्किल बात है। नरम गोशी इख्तियार करो। माई हाजरा अपने शौहर का गिला नहीं करती, उधर नन्ना इस्माइल है तड़पता जा रहा है, पानी की बूंद के लिए तरस रहा है। माँ थी उठी, अल्लाहु गनी, माँ थी उठी, उठने के बाद सफा मरवा की तरफ चक्कर लगाने शुरू कर दिए, फरिश्ते भी आसमान की तरफ से झाँक झाँक के ज़मीन पे देखने लगे, अल्लाह जगह हमवार कोई नहीं, नुकीले पत्थर हैं, परवरदिगार आलम या रास्ता कोई नहीं, पक्का रोड कोई नहीं, मार्बल कोई नहीं, इलाहुल आलमीन या कोई पक्का फरश कोई नहीं, एक और ज़ात होकर इतना लंबा चक्कर काट रही है, परवरदिगार आलम तेरी तौहीद के नारे बुलंद कर रही है, तेरी तारीफें बयान कर रही है, अपनी फिक्र कोई नहीं, अपने पांव के छालों के पांव के फटने की फिक्र कोई नहीं, इलाहुल आलमीन ये दौड़ना कैसा। फरमाया ओ मेरे फरिश्तों आज तुम गवाह हो जाओ, 4000 साल के बाद उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आएगी, उस उम्मत का सदर पाकिस्तान से लेकर जूती गाटने वाला अगर हज करने के लिए आएगा, अगर यहां उमरा करने के लिए आएगा, जब तक मैं उसे बैतुल्लाह के चक्कर लगवा कर सफा मरवा पर ना दौड़ा दूं, मैं आसमानों से उसे हाजी कहने को तैयार कोई नहीं। आज ये मंजर देख लो मेरे फरिश्तों, ये मंजर याद रखना, बीबी हाजरा तू भी सुन ले, अल्लाहु अकबर, तेरी नस्ल को तेरा नाम याद रहे या ना रहे, 4000 साल के बाद जामे उस्मानिया के अंदर, गुंबद जामे उस्मानिया के अंदर जुमातुल मुबारक के खुतमा में जब तेरा नाम हाजरा लिया जाएगा, दुनिया की जुबानों पर सलामुल्लाह अलैह कलवा दूंगा। माई हाजरा दौड़ रही है, अल्लाह का कुरान कह रहा है मेरा नबी जरा वो निशानियां बयान कर दे, इन सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह, परवरदिगार आलम अल्लाहु अकबर, सफा मरवा की तूने निशानी बयान कर दी या क्या हुआ। फरमाया मेरी बंदी दौड़ी थी मुझे राजी करने के लिए, मेरे से मांगने के लिए, हाजियों लाखों रुपए लगाने का फ़ायदा कोई नहीं, करोड़ों रुपया लगाने का फ़ायदा कोई नहीं, यहाँ आकर इतराना मत, अल्लाह क्या करूँ, यहाँ के यहाँ मेरे यहाँ पौंड रियाल नहीं चलेगा, यहाँ डॉलर नहीं चलेगा, पाकिस्तान की करेंसी नहीं चलेगी, या तो तुम्हारे आंसू काम आएंगे, जितना तड़पा के दिखाएगा, जितनी अपनी आंखें भर के दिखाएगा, जितना जुबान से मेरी तारीफ करके दिखाएगा, उतना मैं अपने करीब करता जाऊंगा। या अल्लाह मैं पाकिस्तान से आया, मैं पीर महल से आया, मैं हाफिजाबाद से आया, या अल्लाह मैं मुल्तान से आया, परवरदिगार आलम मैं तो फैक्ट्री का मालिक था, कॉटन फैक्ट्री का मालिक था, परवरदिगार आलम मेरी तो बर्तनों की फैक्ट्री थी, परवरदिगार आलम मेरी तो शुगर मिल थी, इलाहुल आलमीन मैं तो बड़ा सेठ हूँ, मेरे लिए तो कोई इंफरादी इंतजाम कर दे, सफा मरवा पे दौड़ने की कोई रियायत कर दे। फरमाया ना ना, या मिल ऑनर नहीं चलेगा, या हुकूमत वाला नहीं चलेगा, या पैसे वाला नहीं चलेगा, यहाँ तो मेरा बंदा चलेगा, इलाहुल आलमीन अल्लाहु गनी, मैं बैतुल्लाह का तवाफ तो कर सकता हूँ, मकाम इब्राहिम पे नफिल तो पढ़ सकता हूँ, या अल्लाह जमजम पी सकता हूँ, जिद्दा से मक्का आ सकता हूँ, अल्लाहु गनी, कराची से लाहौर से जिद्दा आ सकता हूँ, अपने घर से मैं लाहौर जा सकता हूँ, या अल्लाह सफा मरवा पर चक्कर लगाने की मेरी हिम्मत कोई नहीं, मेरी टांगों में जाल कोई नहीं, पैरों पे वरम आ गया। अल्लाह ने फरमाया किसी की डोली ले ले, किसी के कंधे पे बैठ जा, किसी की चंडी चढ़ जा, व्हील चेयर ले ले, जब तक माई हाजरा की तरह यहाँ दौड़ के नहीं दिखाएगा, मैं अर्श वाला तुझे आसमानों से हाजी होने का लकब नहीं दूंगा।
یا اللہ اگر بیت اللہ کا طواف کر لیا، مقام ابراہیم پہ نفل پڑھ لیے، زمزم پی لیا، الہ العالمین بیت اللہ شریف سے، حرم حسین سے صفا مروہ کی طرف جاتے جاتے ایک قدم میں نے صفا کے اندر رکھا، دوسرا قدم میرا ابھی باہر حرم میں تھا، یا اللہ مجھے موت آ گئی، پروردگار عالم پھر تو مجھے ثواب ملے گا؟ فرمایا تجھے ثواب دینے کا بھی میں نے ایک طریقہ بنا لیا، تیری شکل کے اندر، تیرے کردار کے اندر، تیرے چہرے کی طرح ایک فرشتہ پیدا کر دوں گا جو تیری طرف سے صفا مروہ کے چکر لگائے گا، چکر اس کے چلیں گے، ثواب تیرے کھاتے میں لکھ دیا جائے گا۔ ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، مائی حاجرہ دوڑ رہی ہے، اللہ اکبر، اسماعیل علیہ السلام ہے، ماں ہے، اللہ اکبر، او ماں کا پیار دیکھنا ہو، ماں کی مامتا کی شفقت سمجھنی ہو، ماں کی مامتا کو دیکھنا ہو، اس کا طرز پیار کا طرز دیکھنا ہو، آؤ مائی حاجرہ کو دیکھو، ننے اسماعیل کی پیاس کا خیال ہے، ساتھ ساتھ یہ بھی خیال ہے، نور نظر کو، لخت جگر کو، کہیں دھوپ نہ لگ جائے، دو پتھر سیدھے کھڑے کیے، ایک پتھر اوپر کھڑا کر دیا، پھر ننے اسماعیل کو پتھروں کے دامن میں لٹا دیا، کبھی صفا سے مروہ، کبھی مروہ سے صفا کی طرف آ رہی ہے، جھاگ جھاگ کے دیکھ رہی ہے، میرا بچہ ابھی زندہ ہے، اسے کچھ ہوا تو نہیں، اسے گرمی تو نہیں لگی، پھر ماں نے خدا کے دربار میں دامن پھیلایا اور کہنے لگی، الہی میرے بچے کے لیے پانی کی دو بوند کا سوال ہے، آواز آئی، حاجرہ پریشان نہ ہو، اللہ اکبر، تیرے دوڑنے کی برکت سے اتنا پانی دوں گا، اللہ اکبر، لوگ میرے عزیزوں پوری دنیا سے آئیں گے، عرب پتی آئیں گے، کروڑ پتی آئیں گے، عربی آئیں گے، اجمی آئیں گے، گورے آئیں گے، کالے آئیں گے، اللہ اکبر، یہاں آنے کے بعد میں کہہ دوں گا، گیلن بھر بھر کے لے جاؤ، ڈبے بھر بھر کے لے جاؤ، بوتلیں بھر بھر کے لے جاؤ، مجھے میری عزت کی قسم ہے، پانی پی پی کے ان کی پیاس تو بجھ جائے گی، حاجرہ نے جو دعا مانگی وہ زمزم قیامت تک ختم نہیں ہوگا۔ ماں باپ کو اچھے آنسوں میں رلایا کرو، ماں باپ کو پیار بھری دعاؤں میں رلایا کرو، اماں دعا کر دے، کبھی ماں باپ کو تکلیف میں نہ رلانا، اپنے بچوں کو پیار کر کے ماں باپ کو احساس کمتری نہ دلوانا، اپنی بیوی کو ماں کے سامنے پیار کر کے ماں کے آنسو نہ نکلوانا، خدا پاک کی قسم ہے، اگر بیٹے کی محبت میں ماں کے رونے پر اللہ زمین پھاڑ سکتا ہے، تو ماں باپ کو تکلیف پہنچانے پر اولاد پر آسمان بھی گرا سکتا ہے۔ چلے گئے جل کے ماں باپ منومن مٹی کے نیچے، او لوگوں احساس کیوں نہیں جاگتے، زندوں کے لیے تو اتنا کچھ کرتے ہو، زندوں کے لیے صبح سے لے کر شام تک کیا نہیں کرتے، اللہ اکبر، گرمی سردی کا خیال نہیں کرتے، دور قریب کا خیال نہیں کرتے، جو تمہارے سے بچھڑ کے قبروں میں چلے گئے، جنہوں نے تمہیں اپنا مکان دے دیا، جنہوں نے تمہیں اپنی وراثت دے دی، جنہوں نے تمہیں اپنی جداد دے دی، جاتے ہوئے اپنا نام، اپنا عہدہ دے دیا، تمہارے ہاتھ کیوں نہیں اٹھتے، تمہاری زبان کیوں نہیں ہلتی، کم سے کم 12 گھنٹے اولاد کے لیے فکر کرتے ہو، 5 منٹ ماں باپ کے لیے پڑھ لیا کرو، خدا پاک کی قسم ہے، ماں باپ دعا کرے اولاد اللہ نکھار دیتا ہے، اور اولاد ماں باپ کے لیے دعا کرے تو اللہ بخشش کے دروازے کھول دیتا ہے۔ ادھر پاک پیغمبر ابراہیم علیہ السلام فلسطین میں، فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی اری فی المنام، بیٹا بیت اللہ میں بیٹھا ہے، اللہ اکبر، قبیلہ بنی جرحم آباد ہو گیا، بیٹا وہاں موجود ہے، اما حاجرہ وہاں موجود ہے، اللہ اکبر، بیٹی کی طرف دھیان ہو رہا ہے، بیت اللہ کی طرف، مکے کی طرف دھیان کر کر کے دعائیں کر رہے ہیں، پتہ نہیں میرا اسماعیل کیسا ہوگا، کتنا بڑا ہو گیا ہوگا، پہلا اعلان یہ نہیں ہوا، جاؤ اپنے بچے کو لے آ، اسے جا کے سینے سے لگا، فرمایا جا آپ بیت اللہ چلے جاؤ، مکے پاک چلے جاؤ، جہاں سے میں نے دنیا کو آباد کرنا، جب میں نے اپنا پہلا گھر بنانا ہے، جا وہاں چلا جا، جہاں سے میں نے اس کے قدموں کے طفیل زمزم نکالا، جا وہاں چلا جا، اور جا اپنے بیٹے کے گلے پہ جا کے چھری چلا دے۔ ابراہیم علیہ السلام کی ہاں کھلی، ہائے میں نے کیا خواب دیکھ لیا، ایک دن دو دن بی بی سارا سے مشورہ ہو رہا ہے، اے میری گھر والی
والی، ایک بیوی فلسطین میں، ایک بیوی مائی ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس مشورہ ہو رہا ہے، یہ میں نے کیا خواب دیکھا، یوں نہیں کہ ابراہیم صدقہ کر دے، یوں نہیں کہ ابراہیم بہکاوے میں آ گیا، فرمایا ابراہیم اگر اٹھا ہے تو چل دے، بیٹھا ہے تو کھڑا ہو جا، لیٹا ہے تو اٹھ کے بیٹھ جا، یہ عام کا حکم نہیں ہے بلکہ خدا کا حکم ہے۔ ابراہیم علیہ السلام چلے اپنے بیٹے کو ساتھ، فلسطین سے مکہ پاک پہنچے، اپنے بیٹے کو ساتھ لیا، منا کی وادی کی طرف جا رہے ہیں، گھر نہیں بتلایا، مائی ہاجرہ کو نہیں بتلایا، بیٹے کو تیار کرنے سے پہلے نہیں بتلایا، اب بیٹے میرے ساتھ چل، کہیں چلنا ہے، اسماعیل علیہ السلام ساتھ جا رہے ہیں، راستے میں بتایا بیٹے میں اہم کام کے لیے آیا، میں بڑے اونچے کام کے لیے آیا، میں نے ایک خواب دیکھا، فلما بلغ ما وصایا قال یا بنیا، یا بنیا، اللہ اکبر، یا بنیا، جس طرح کہتا ہے او میرے نور نظر، او میرے لختے جگر، اوے میرے پترا، او میرے پتر، اوے میرے بیٹے، یا بنیا، اوے میرے بیٹے، اے میرے لاڈلے بیٹے، اے میرے چہیتے بیٹے، انی ارا فی المنام، میں نے خواب دیکھا، اشرفیوں کی تھیلی میرے ہاتھ میں نہیں آئی، میں نے خواب دیکھا کوئی پلازا نہیں بنایا، میں نے خواب دیکھا کوئی جداد زمین کا نہیں، انی ازمہ کا فنظر ماذا ترا، میں نے خواب دیکھا، میں نے تیرے گلے پہ چھری چلائی، اللہ اکبر، بیٹے بتا میں کیا کروں، میں پاک پیغمبر 18,000 پیغمبروں کا باپ، میری لڑی سے اسحاق آیا، میری لڑی سے یعقوب آیا، میری لڑی سے یوسف آئے، میری لڑی سے موسیٰ آئے، میری لڑی سے عیسیٰ آئے، اللہ نے فرمایا اے ابراہیم ٹھہر جا، اتنے اسحاق کا نام گنا دیا، ایوب کا نام گنا دیا، یعقوب کا نام گنا دیا، اللہ اکبر، جس بیٹے کے گلے پہ چھری چلانے جا رہا ہے، اگر تو اس بیٹے کے گلے پہ چھری چلا بیٹھا تو بیٹا محمد الرسول اللہ کہاں سے آئے گا؟ ابراہیم مجھے میری عزت کی قسم ہے، میری مجھے کبریائی کی قسم ہے، مجھے میری ربوبیت کی قسم ہے، ابراہیم تجھے بھی، تیرے بیٹے کو بھی بچا کے دکھاؤں گا، تیرا خواب بھی پورا کر کے دکھاؤں گا، اسماعیل کے ماتھے پر جو نور نبوت چمک رہا ہے، جس کی چمک کی روشنی آمنا کا، جس کی چمک کی روشنی ہاجرہ کے چہرے پہ پڑتی ہے، بھوک میں، پیاس میں، تنہائی میں، رات کے اندھیرے میں، دل کے اجالے میں، اسماعیل کے ماتھے کو چوم چوم کر نور محمد کا نظارہ کرتی ہے، مجھے میری عزت کی قسم ہے، میں اسماعیل کو چھری کے نیچے سے بچاؤں گا، اور اس کی لڑی سے خاتم النبیین محمد الرسول اللہ کو بھی پیدا کر کے دکھاؤں گا۔ انی ازبہ کا فنظر ماذا ترا، بیٹے میں نے خواب دیکھا کیا کروں، یوں نہیں کہا ابا جان یہ کیا خواب دیکھا، ابا جان آپ نے کیا خواب دیکھا، اللہ اکبر، باپ تھا ادھر بیٹا بیٹھا ہے، میں نے کہا نہ ہمارے پاس آنکھ کی بصارت ہے، ظاہر بصارت ہے، باطنی بصیرت کوئی نہیں، ہم نے باپ کے مقام کو ظاہری بصیرت بصارت سے دیکھا، ہم نے ماں کے مقام کو ظاہری بصارت سے دیکھا، اندر کی بصیرت سے نہیں دیکھا، ہم نے ظاہری بصارت سے دیکھا، امی کے کمرے میں اے سی لگوا دو، ہم نے ظاہر بصارت سے دیکھا، آنکھوں کی بصارت سے دیکھا، امی کو گرمی کے کپڑے بنا دو، امی کو موسم کا فروٹ لا کے دے دو، اما جان کو سونے کے کنگن بنا دو، اللہ اکبر، باطنی بصارت کیا کہہ رہی ہے، اگر تو اولاد ہے، اگر تو بیٹا، رات کو اندھیرے میں چھپ چھپ کے پیر دبانا تیرا کام ہے، جنت کے دروازوں پر استقبال کروا دینا میرا کام ہے، ٹیلی فون پر لوگ مسئلے پوچھتے ہیں، علیحدہ لوگ مسئلے پوچھتے ہیں، مولوی صاحب میری ماں لڑتی بڑی ہے، میں نے کمرہ بھی علیحدہ بنا کے دے رکھا ہے، 2000 بھی مہینے کا دیتا ہوں، اللہ اکبر، جب 2000 روپیہ دینے جاتا ہے، کمرہ علیحدہ بنوانے کا دی بنوا دیا، اے سی کا بٹن آن کرنے کے لیے جاتا ہے، اپنے ماں کے پاس بیٹھ جا، اس کی جھولی میں سر رکھ کے کہے اماں آج تیرے سے پوچھ کے رہوں گا، تو اماں آج تیرے سے پوچھ کے رہوں گا، اماں جان تیری آنکھ میں آنسو کیوں آتا ہے، اماں جان میں آج تیرے سے پوچھوں گا، اماں گھر کے اندر جو روٹی پکتی ہے تجھے اچھی لگتی ہے کہ نہیں لگتی، اماں تیرے مزاج کے مطابق ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، خدا پاک کی قسم ہے، تم نے اپنے ماں باپ کو بیویوں کے سپرد کر دیا، اس دن سے ماں باپ نے دھکے کھانا شروع کر دیے، اللہ اکبر، تم اپنے ماں باپ کی خدمت کرو، اپنے ماں باپ کے قدموں میں بیٹھ جاؤ، اللہ کی عزت کی قسم ہے، ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، تمہارے سے روزے والا بھی راضی ہو جائے گا، عرش والا خدا بھی راضی ہو جائے گا۔
ہر طرح پستی پستی، کاموں میں ناکامی، دھکے دھکے۔ ذرا گہرائی میں تنہائی میں بیٹھ کے سوچو تو صحیح، ہمارے گھر کے اندر کس کی حق تلفی ہو رہی ہے؟ گلی کے کتوں کو گود میں لے کے بیٹھتے ہو، ماں باپ کی گود میں سر کیوں نہیں رکھتے؟ کبوتروں کو دانا ڈالنے کا وقت یاد ہے، چھت پہ چڑھنا یاد ہے، یار کے پاس بیٹھ کے چائے پینا یاد ہے، ماں باپ کا حال پوچھنا یاد کیوں نہیں؟ چار چار بھائی ہیں، ایک بھائی نے بٹھا رکھا ہے ماں باپ کو، دوسرا آٹھ دن کے بعد پوچھنے جاتا ہے کیا روٹی آٹھ دن کے بعد کھاتے ہو، کیا گرمی کے موسم میں آٹھ دن کے بعد نہاتے ہو، روزانہ کیوں پوچھنے جاتے؟ تو کیا تمہارے ماں باپ تمہارے سے پیسے مانگیں گے؟ کیا تمہارے ماں باپ تمہارے سے گاڑی مانگیں گے؟ ان کو تو تم ستاؤ تب بھی کہیں گے اللہ تیرا بھلا کرے، تم ان کی خدمت کرو تب بھی کہیں گے اللہ تمہارا بھلا کرے۔ انی ازبعک فانظر ماذا ترا، بیٹے بتا تیری کیا رائے ہے؟ قال یا باتی فل ما تمر، ابا جان اگر میری رائے پوچھے تو 100 طویلیں نکل آئیں گی، ابا جان اپنے دل کی بتا، اپنی رائے بتا، اپنی اندر کی بات بتا، اپنی رضامندی بتا، میرے ابا جان تیرا کیا ارادہ ہے؟ ابا جان اگر تیرا ارادہ چھری پیرنے کا تو ستجدنی انشاء اللہ۔ بیٹا چھری پھروانے کو تیار، باپ چھری پھیرنے کو تیار۔ اللہ اکبر، بیٹا چھری پھیرنے پھروانے کو، باپ چھری پھیرنے کو تیار ہے، یہاں انشاءاللہ کیوں کہا؟ ارادے بھی پکے، عزم بھی پکا، اللہ اکبر، فلسطین سے جس کام کے لیے آئے وہ کام بھی پکا، بیٹا لیٹا ہوا ہے لیٹنے کے لیے تیار ہے، ابا چھری کی دستی ہاتھ میں پکڑنے کے لیے تیار ہے، پھر انشاءاللہ کیوں کا؟ فرمایا اگر کام پکا ہو جائے اور کام کے کرنے کا ارادہ بھی ہو جائے اور کام کے کرنے کا عزم بھی ہو جائے تب بھی انشاءاللہ کہنا، تمہاری انشاءاللہ سے اللہ پاک بگڑے کاموں کے اندر برکت عطا فرما دے گا۔ رحمت دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اللہ اکبر، کچھ یہود کا وفد آپ علیہ السلام کی خدمت میں آ کے سوال کر کے چلا گیا، اللہ کے پاک پیغمبر آپ یہ بتاؤ، آپ نے معراج کی سیر، آپ معراج پہ گئے، آپ نے آسمانوں کی سیر کی، آپ بیت المقدس دیکھ کے آئے ہوں گے، اے پیغمبر یہ سوالات ہیں، ان سوالوں کا جواب دو۔ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کل آنا، میں کل بتلا دوں گا۔ ادھر میرے عزیزوں پورے مکے والے اکٹھے ہو کر، سردار نے قریش بھی آگئے، ہاں جی آپ نے سوالوں کا جواب دینا تھا، وہی نہیں آئی، جبرائیل علیہ السلام نہیں آئے، پیغمبر آسمان کی طرف تکرا ہے، اللہ اکبر، خدا کی طرف سے کوئی آرڈر نہ آیا، قرآن کی آیتیں نہ آئی، آپ نے فرمایا اچھا کل آ جانا، اگلے دن پھر آ کے بیٹھ گئے۔ اس طرح بعض روایات میں آیا 17 دن گزر گئے، بعض جگہ آیا 35 دن گزر گئے، جبرائیل علیہ السلام نے آنا چھوڑ دیا، جبرائیل بھی اپنی مرضی سے نہیں آتا، حضور علیہ السلام نے کھانا چھوڑ دیا، راتوں کا سونا کم کر دیا، پینا چھوڑ دیا، ہر وقت غمگین ہے، ہر وقت پریشان پریشان ہے، الہ العالمین کون سی نراز نرازگی ہو گئی، پروردگار عالم کیا بات ہے، جبرائیل قرآن خود وہی لے کے نہیں آ رہا، مکے والے انگلیاں اٹھانے لگ گئے، جب نبوت کی آنکھ میں آنسو دیکھے، خدا کا قرآن آیا، والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا، اللہ اکبر، اللہ قسمیں اٹھا اٹھا کے، چہرے کی قسمیں اٹھا رہے، واللیلی اذا سجا، اللہ جل شانو کبھی زلفوں کی قسمیں اٹھا رہے، اللہ زمانوں کی قسم اٹھا رہے، ما ودعک ربک وما قلا، اور میرا پیغمبر نہ تیرا رب تیرے سے ناراض ہوا، نہ تیرا رب تیرے سے، نہ تیرے رب نے تجھے چھوڑا، بس جب مکے والے سوال لے کے آئے تھے آپ نے کہہ دیا میں کل بتاؤں گا، آپ کو اللہ کیوں یاد نہیں رہا؟ چلو آج تم آپ کو چھوڑتے ہیں، پیغمبر آج ہم آپ کو بتلا دیتے ہیں، آئندہ ایسی غلطی نہ کرنا، ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله، آپ نبی ضرور ہیں، آپ خاتم النبیین ضرور ہیں، حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ تک تمام نبیوں میں آپ کو اعزاز دیا، لیکن میرا پیغمبر اگر جب بھی کسی کام کا ارادہ ہو اس کام کے ساتھ انشاءاللہ کہنا تیرا کام ہے، کام پورا کروا دینا میں خدا کا کام ہے۔
انشاءاللہ ابا جان پھیر دے جو تیرا جو تیرے دل کے اندر ہے, رہی میری باری, انشاءاللہ من الصابرین. ابا جان زبان تو دور کی بات ہے, زبان ہلانا تو دور کی بات ہے, او میرے ابا جان, ابا جان میں ہاتھ پیر نہیں ہلاؤں گا. فلما اسلم وتلہ للجبین, ابراہیم علیہ السلام اور بیٹے نے, دونوں نے, باپ بیٹے نے اپنی جبی زمین پر جھکا دی. بیٹا دیکھ رہا باپ چھری نہیں چلا رہا, ابا جان ایسا کر, ابا جان ہاتھ پیر باندھنے کے لیے رسی کوئی نہیں, میرے ابا میرے سینے پر تو گھٹنا رکھ لے. فرمایا فرشتوں دیکھ لو, آنے والے وقتوں میں قربانی کو قیامت کی صبح تک زندہ رکھوں گا, ان کو طریقہ بتلاؤں گا. جیسے بیٹے کے سینے پر باپ نے گھٹنا رکھا تھا, ایسے قربانی کے سینے پہ تم گھٹنا رکھنا, تاکہ سنت محمد بھی ادا ہو جائے گی, ملت ابراہیمی بھی ادا ہو جائے گی. ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ میں چھری ہے, اللہ اکبر, 18,000 پیغمبروں کا باپ ہے, ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ میں چھری ہے, بیٹے کو لٹایا ہوا, ادھر چھری نہیں چل رہی, آنکھ میں آنسو. فرشتے بھی آسمان سے زمین کی طرف جھانکنے لگ گئے, کیا ہو رہا ہے, ہم نے تو جانور کٹتے دیکھے, ہم نے تو جانوروں کا شکار ہوتے دیکھا, آج یہ انداز پیار کا نیا انداز ہے, آج انوکھا انداز ہے, آج نیا نرالا انداز ہے. ایسا بھی ہوتا ہے کہ چھتری محبت میں اولاد کو بھی قربان کر دیتے ہیں, اللہ اکبر. چوری ہاتھ کے اندر ہے, ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کا نام لیا, بسم اللہ اللہ اکبر. ابراہیم علیہ السلام نے جب یوں کر کے چھری چلائی, اللہ اکبر, چھری چلی نا, ان اللہ تقتائی, اے چھری چلتی کیوں نہیں, اس کی دستی سے اللہ اکبر تیز دھاری سے کہنے, اے چھری چلتی کیوں نہیں, اللہ کہہ رہے لا تقتائی, اے چھری خبردار نہ چلنا, یہ کوئی جانور کی گردن نہیں, یہ کوئی بکرے کی گردن نہیں, یہ ننا اسماعیل پڑا ہوا ہے, اللہ اکبر. اے چھری تجھے معلوم ہونا چاہیے کہ اس کے ماتھے سے ختم نبوت کا نور نظر آ رہا ہے. آنکھیں کھولی اسماعیل علیہ السلام نے, ابا جان چھری کیوں نہیں چل رہی, لگتا ہے اللہ کی محبت کے درمیان بیٹے کی محبت آ گئی. ابا جان ایسا کرو, آپ مجھے الٹا لٹا لو اور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لو. ابراہیم علیہ السلام نے آنکھوں پہ پٹی باندھ لی, اسماعیل علیہ السلام الٹے لیٹ گئے. اب ابراہیم کہہ رہے چھری چل, اللہ کہہ رہے چھری نہیں چلنا, اگر تو چل پڑی تو تیری دستی کو, تیری تیز دھاری کو میں جہنم کا ایندھن بناؤں گا. ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے بسم اللہ اللہ اکبر, فرشتوں نے آسمان کس کی طرف سے جھانکا, یہ منظر دیکھا, بسم اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر, فرشتے بول اٹھے لا الہ الا اللہ اللہ اکبر. اسماعیل علیہ السلام نے سنا, کہنے لگے اللہ اکبر وللہ الحمد. فرمایا فرشتوں اس جملے کو نوٹ کر لو, 4,000 سال کے بعد امت محمدیہ آئے گی, 9 ذی الحج سے لے کر 13 ذی الحج تک منا کے میدان میں جو ترانہ میں نے سنا, جو ترانہ تم نے سنا, یہ ترانہ امت محمدیہ سے کہلواؤں گا اور بتلا دوں گا, اللہ اکبر, کہ یہ قربانی کی ایک مثال ہے. کہ فرشتے بھی بول اٹھے اللہ, اسماعیل بھی بول اٹھے اللہ اکبر وللہ الحمد, بیٹے کی محبت بڑی نہیں, اللہ کی محبت بڑی ہے. ابراہیم علیہ السلام نے جب چھری تیز کی, پروردگار عالم کا مینڈا, ایک اللہ کی اونٹنی جو صالح علیہ السلام کے پاس بھیجی, ایک اللہ کا مینڈا جو اللہ کا تھا, اللہ نے اپنا مینڈا پیغمبر پہ قربان کر دیا. اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھوں پر جب خون لگا, آنکھیں کھول کے دیکھی, اللہ اکبر, نیچے مینڈا پڑا ہوا ہے, دائیں بائیں دیکھا, اللہ اکبر, ادھر بیٹا اسماعیل علیہ السلام کھڑا ہے. اور سنو قرآن کی کہانی, جب اللہ اکبر خواب پورا کیا تو عرش والا کہہ رہا ہے سلام علی ابراہیم, او ابراہیم تجھے عرش والا بھی سلام کر رہا ہے, تجھے فرش والے بھی سلام کر رہے ہیں, آؤ تو اسی اللہ کی محبت میں سلامتی آئے گی, آؤ تو اسی اللہ کی محبت میں آسمانوں سے خدا کا کرم آئے گا. تم اللہ, ہم اللہ کی محبت میں کروٹ نہیں بدلتے اور کہتے کہ جنت کے دروازے کھل جائیں, مرتے وقت کلمہ نصیب ہو جائے. یا بیٹے کو دیکھو, اس سے بڑی محبت کا اظہار, یا پھر کہتے ہو لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ پاک کسی پہ بوجھ نہیں, یہ ابراہیم پہ بوجھ تھا, یہ ایک محبت کا طرز تھا. فرمایا تم نہیں کر سکتے, احسان مانو میرے رب کا, اگر بیٹا ذبح ہو جاتا تو کون دنیا کے اندر بچتا اور کون قربانی کرتا.
بتلا دیا کہ میرے دین متین کی سربلندی کے لیے میں پیغمبروں سے ایسے قربانی لیتا ہوں. یاد رکھنا جب تمہاری قربانی کا وقت آئے تو قرآن کہتا ہے لن ینال اللہ لہومہا ولا دماؤہا ولیکن ینالو التقوی منکم. اور دیکھنا خدا کے دربار میں اللہ اکبر خون نہیں پہنچتا, پروردگار عالم کے دربار میں تمہارے گوشت کے پیس نہیں پہنچتے, بلکہ جب چھری چلتی ہے پروردگار عالم تمہارے اندر جاگتا ہے کہ کون کس کی محبت میں اپنا مال اللہ کے راستے میں قربان کر رہا ہے. اسی لیے اللہ کا قرآن کہتا ہے اللہ اکبر, فرمایا ابراہیم علیہ السلام نے جب خواب سجدی کر دکھایا قد صدقت رؤیاها انا کذلک نجزی المحسنین, قیامت کی صبح تک امت محمدیہ کہلوائے گی لیکن ملت ابراہیمی بھی کہلوائے گی. اب دنیا کے اندر جتنے یہود جتنے ابراہیم علیہ السلام کو ماننے والے, وقالت الیہود لیست النصارا, یہودی کہتے ہم حق میں ہیں نصارا کوئی نہیں, وقالت النصارا لیست الیہود, نصارا کہتے ہم حق میں ہیں یہودی کوئی نہیں, وہم یتلون الکتاب, تمام اپنی اپنی کتابوں کے حوالے دیتے ہیں. فرمایا میرے پیغمبر ہم نے تجھے دین حق دے کے بھیجا, ہم نے تجھے دین دے کے بھیجا, ہم نے تجھے حق دے کے بھیجا. فرمایا جب دین متین آ گیا, دین اسلام آ گیا تو سارے دینوں پہ غالب آ گیا. مجھے میری عزت کی قسم ہے قیامت کی صبح تک قرآن بھی وہی رہے گا, تیری ختم نبوت کا ڈنکا بھی بجتا رہے گا. الہ العالمین, ہم دنیا کے مال میں کھپ گئے, ہم دنیا کے پیسے میں کھپ گئے, ہم دنیا کی روشن خیالی میں ایک دوسرے سے بڑھنے چڑھنے میں پروردگار عالم آگے بڑھ گئے. الہ العالمین, اس وقت ختم نبوت کے پروانوں کا کوئی کمی تو نہیں ہو جائے گی, ختم نبوت کا اللہ اکبر احساس تو نہیں رہے گا. اللہ نے فرمایا پریشان نہ ہونا, اگر امیر یہ ذمہ داری سے فارغ ہو گئے, مالداروں نے اس ذمہ داری کا احساس کرنا شروع کر احساس سے فارغ ہو گئے, مالداروں نے احساس نہ کیا, اللہ اکبر, فرمایا میں مزدوروں کو کھڑا کر دوں گا. کبھی میں 100 سال پہلے ٹانگا چلانے والے غازی علم دین شہید کو کھڑا کر دوں گا, کبھی 100 سال کے بعد نبوت پر بھونکنے والے کا قلعہ کما کرنے کے لیے غازی خالد کو پیدا کر دوں گا. اللہ اکبر, مجھے میری عزت کی قسم ہے اگر ختم نبوت کے گستاخ پیدا ہوتے رہیں گے, میں ایسی ماؤں کی گودوں میں ختم نبوت کے پروانے نے بھی پیدا کرتا رہوں گا. ہمارا ایمان اور ہمارا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ حرمت رسول پر جان بھی قربان ہے. ہمارا ایمان ہمارا عقیدہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے, جو ہونا اس کے مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے. اللہ پاک ایسے غازیوں کی حفاظت فرمائے جو ہر جگہ ختم نبوت کے چوکی دار ہیں. اللہ ہمیں بھی چوکی دارہ کرنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.